मेरी बीए बीएड क्वालिफिकेशन है सर। है? ठीक है जी सर। अच्छा। सतारा सपारे कुरान पाक दा मैं हाफिज़ हां। तुम्हारा नाम बिलाल खान है? ਕਿੱਥੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ? ਮੇਰੀ ਐਚੀਸਨ ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਠਾਨ ਭਰਾ ਹੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਇੰਨੀ تعلیم ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਸਪਾਰੇ ਹਿਫਜ਼ ਕਰਕੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿਥੇ? ਬਸ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਆਵੇ। ਕੋਈ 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 ਆਇਤ ਕੋਈ ਆਂਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਆਂਦੀ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਰ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਸਪਾਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਸਕਦਾ। ਸੁਣਾਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਕੇ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਨਸ਼ਈ ਭਾਈ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਿਫਜ਼ ਕੀਆ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਨੇ। هو الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق الباري المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم। سبحان اللہ ایک نشہی بھائی حافظ ہے یہاں پر اور یہ نشہ کرتا ہے اور مجھے دل خون کے آنسر ہو رہا ہے دل خون کے آنسر ہو رہا ہے میرا بھائی آپ کے دل میں قرآن ہے قرآن اور اس وقت میرا دل خون کے آنسر ہو رہا ہے کہ آپ نے حفظ کیا ہوا اور نشہ کرتے ہو یار 2008 میں اکبری حج بھی کیا ہوا ہے اور 3 میرے عمرے ہیں ماشاءاللہ ایک رمضان شریف میں ہے میں وہ بدبخت انسان ہوں کہ جس کا باپ بھی دنیا میں ہے اور ماں بھی دنیا میں لیکن میرے لیے میرے پاس نہیں ہے میں اس لیے ادھر وہ کیا وجہ ہے آپ کی حرکتوں سے یہی وجہ ہے کوئی بھی ماں باپ ایسا نہیں ہوتا کہ اپنی اولاد کو پھینک دے میری بات سنو یہ خود تو نے اپنے ہاتھوں سے اپنا حال کیا ہے ایسے میں آپ کو بتانے لگا ہوں میری باپ نے اور میری ماں نے آپس میں علیحدگی اختیار کر لی طلاق دے دی انہوں نے باپ نے بھی شادی کر لی ماں باپ کو چھوڑ دیا بارڈر کو اپنا لیا یہ حافظ ہے اتنی خوبصورت تلاوت کی ہے سمجھ کے بھی نہ سمجھ ہے بدبخت ہے یہ بد نصیب ہے اتنی خوبصورت تلاوت کی ہے میں آگے نشیوں کے انٹرویو میں نے کافی کیے ہیں کوئی گانے سناتا ہے کوئی شعر سناتا ہے میرے بھائی نے اتنی خوبصورت تلاوت کی ہے اتنی خوبصورت تلاوت کی ہے بولیں کہ میں اس کی تفسیر اس کا ترجمہ میں آپ کو ایک ایک چیز زہر زبر بتا سکتا ہوں جو تلاوت کی ہے کی ذات بہت بے نیاز ہے وہ شریک اس کا کوئی نہیں وہ اکیلا ہے یہ دنیا کی یہ جہان کی جو صورتیں ہیں یہ جو پیارے نام ہیں اس کے یہ سب اسی کی تعریفیں ہیں اور یہ دنیا اس نے اپنے پیارے محبوب حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی اور عبادت کے لیے انسان کی اس کو ضرورت نہیں تھی اگر عبادت چاہیے تھی اللہ تعالیٰ کو تو اس کے فرشتے اس کے لیے بے شمار تھے لیکن اس نے حق اور باطل کے دو رستے بتائے ہیں ایک حق کا رستہ ہے ایک باطل کا رستہ ہے اے انسان تو خود دیکھ تو کس نطفے سے پیدا کیا گیا ہے یہ اب تیرے دل کی مرضی ہے کہ تو حق کے رستے پر جا رہا ہے کہ باطل کے رستے پر جا رہا ہے اور وہ خدا بڑا غفور الرحیم ہے اس کے دل میں قرآن ہے اور بڑی خوبصورت تلاوت میرے پیارے بھائی نے کی ہے میں تو بڑا مجھے میرے پاس الفاظ نہیں ہے آپ کا نام کیا ہے میرا نام شاہد ہے شاہد میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں آپ سے کیا بات کروں میں ناظرین سے کیا بات کروں کہ ایک قرآن حفظ